डेट का था या फॉरेन लोन्स का था, वो $22.8 बिलियन था, एक्सटर्नल डेट ऑब्लिगेशंस राइट नाउ। और जो कंप्लायंट है तो already. मतलब एक जो कंप्लायंट है 6.9 ट्रिलियन, बेसिकली फेडरल गवर्नमेंट के पास रहता है 7.6 ट्रिलियन। डेफिसिट जो है मतलब ये कि ये बन जाता है ऑलमोस्ट 7% ऑफ जीडीपी। तो नहीं है कि पीआई अगर आप चला नहीं सकते तो आप चलाएं, जस्ट 1150 बिलियन पीएसडीपी है, बाकी सारा करंट एक्सपेंडिचर है। तो मतलब ये करंट एक्सपेंडिचर को स्टेट का साइज हमें कम करना होगा। मतलब वी आर स्टक विद चाइना, यूनाइटेड स्टेट्स एंड यूरोप, व्हाई नॉट वेस्ट अफ्रीका, व्हाई नॉट सेंट्रल एशिया, व्हाई नॉट मतलब मच मोर देन राइस टू मिडिल ईस्ट। मतलब ये कि ज्यादा राइस हम मिडिल ईस्ट को बेच देते, तो मिडिल ईस्ट को फ्रेश वेजिटेबल्स क्यों नहीं, फ्रेश फ्रूट क्यों नहीं? कि enabling environment have to be provided to investors. Hello everyone, this is Mohammad Faisal Riaz. Welcome to another episode of Time Slow Podcast. Today we have with us Associate Professor at PIDE, Kareem Khan. Kareem Khan sahab, how are you doing? Fine. What about you? Sir, today we have chosen to discuss on the budget, fiscal budget 23 and 4, 23 to 4. Sir, first of all, tell me that kuch log ye keh rahe hain ki it's like truly a game changer in terms of its breaking potential to breaking the deadlock between IMF and the government. तो कितना ये गेम चेंजर है उस हवाले से? मैं बेसिकली जहाँ पर बजट का ताल्लुक है तो मैं आई एम टेकिंग इट इन अ डिफरेंट वे। मतलब ये कि गेम चेंजर तो नहीं है, मतलब ये कि रूटीन वाला एक्सरसाइज है। अच्छा। और सिर्फ इसमें जो इस वक्त जो डेडलॉक है बिटवीन आईएमएफ एंड पाकिस्तान, तो मतलब ये कि उसको मतलब ये कि उस नज़र से टैकल नहीं किया गया कि मतलब ये कि जो करना चाहिए था, स्पेशली ऑन द विशेस ऑफ द आईएमएफ, क्योंकि इसमें कुछ मेजर्स जो हुकूमत ने ली हुई है, इट इज़ इन डायरेक्ट कन्फ्रंटेशन विद द आईएमएफ कंडीशंस। कैसे? एक्चुअली बेसिकली अगर आप देख ले तो आईएमएफ तीन चीज़ें पाकिस्तान से चाहता है। एक चाहता है फिस्कल कंसोलिडेशन, दूसरा मतलब ये कि चाहता है कि एक्सचेंज रेट फ्लेक्सिबिलिटी, और तीसरा जो है आईएमएफ की कंडीशंस वो ये है कि पाकिस्तान के एक्सटर्नल डेट ऑब्लिगेशंस है उसकी वायबिलिटी। तो अगर आप देख ले तो इन तीनों चीज़ों पे मतलब ये कि उस तरह का फोकस नहीं है, क्योंकि फिस्कल कंसोलिडेशन अगर आप देख ले तो इट इज़ सम सॉर्ट ऑफ एक्सपेंशनरी बजट। तो आपने जिस तरह मीडिया से सुना होगा कि इट इज़ ऑलमोस्ट 14.5 ट्रिलियन रुपीस बजट, और मतलब ये कि हमारे डोमेस्टिक रिसोर्सेज जो है पाकिस्तान की वो टैक्स रेवेन्यू 9.2 ट्रिलियन है। तो अगर आप प्रोविंसेस का शेयर निकाले तो हुकूमत के पास मतलब ये कि रह जाता है 6.9 ट्रिलियन। तो 6.9 ट्रिलियन भी नहीं, बेसिकली फेडरल गवर्नमेंट के पास रहता है 7.6 ट्रिलियन। तो ये डेफिसिट जो है मतलब ये कि ये बन जाता है ऑलमोस्ट 7% ऑफ जीडीपी। अच्छा। जो मतलब ये कि मैं समझता हूँ कि इस वक्त आई डोंट नो किस तरह मतलब ये कि जाएगा आगे, लेकिन ये कि हमारा जो फेडरल गवर्नमेंट की जो नेट रेवेन्यू है ऑफ द प्रोविंसेस शेयर्स, वो हमारे डेट सर्विसिंग को भी पूरा नहीं कर रहा। अच्छा। इस वक्त तो मतलब ये कि फिस्कल कंसोलिडेशन के फ्रंट पे यही मतलब ये कि मसला है कि आईएमएफ के विशेस के मुताबिक हम फिस्कली कंसोलिडेट नहीं है। अच्छा, दूसरा जो एक्सचेंज रेट वेरिएबिलिटी है, आप आजकल मीडिया में सुनते होंगे कि कम से कम 15 से लेके 20 रुपए फर्क है ओपन मार्केट एक्सचेंज रेट में और इंटर बैंक मार्केट में। बिल्कुल। तो मतलब ये कि अगेन इट इज़ नॉट वेरी एफिशिएंट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ द आईएमएफ कंडीशनलिटीज। और तीसरा अगर आप देख ले तो जो एक्सटर्नल पेमेंट्स की ओब्लिगेशंस है या फाइनेंशियल वायबिलिटी है, तो पिछली बजट में अगर मैं आपको फिगर दे दूं तो बजट का जो एस्टिमेट था कि पाकिस्तान में इनफ्लो जो डॉलर का मतलब ये कि स्पेशली जो डेट का था या फॉरेन लोन्स का था, वो 22.8 बिलियन डॉलर्स था, और इफेक्टिवली जो पाकिस्तान ने लोन हासिल किया हुआ है वो 8 पॉइंट समथिंग बिलियन डॉलर्स है, विच इज़ जस्ट 37% ऑफ द टोटल विच वाज एस्टिमेटेड एट द बजट।
تو مطلب یہ ہے کہ ایکسٹرنل جو فائنینشیل وائبلٹی ہے وہ بھی مطلب یہ ہے کہ اسٹیک پہ ہے اس وقت. فسکل کنسولیڈیشن بھی نہیں ہے, اور ایکسچینج ریٹ میں بھی ڈفرینسز ہے اوپن مارکیٹ ایکسچینج ریٹ میں اور انٹر بینک مارکیٹ میں. تو مطلب یہ کہ اس وقت یہ تینوں کنڈیشنز جو ہے اس کی سچویشن ایسی ہے کہ جس سے آئی ایم ایف خوش نہیں ہے. اچھا سر, اچھا آپ بات کر رہے تھے کہ جو ایکسچینج ریٹ ہے اس میں بڑا ڈفرینس ہے آئی ایم ایف کے, اور آئی ایم ایف اس چیز کو بھی دیکھ رہا ہے کہ یہ بہت زیادہ ڈفرینس کیوں آ رہا ہے. لیکن ایک میرے مائنڈ میں جو ابھی کوشچن آیا یہ تھا کہ یہ جو اچھا ڈالر جو بلیک میں نے یہ سنا ہے کہ کچھ ڈالر افغانستان کے تھرو بلیک میں باہر گیا ہے, اور بھی کافی ویز ہیں جن کے تھرو بلیک میں, تو اس کا کیا امپیکٹ پڑ رہا ہے پاکستانی اکانومی پہ؟ ایشو مطلب یہ کہ بلیک مارکیٹ کسی بھی کموڈٹی کا انکلوڈنگ ڈالر, اس کے بلیک مارکیٹ آپریشنز تب ہوتی ہے کہ جب مطلب یہ کہ فارمل چینلز اور انفارمل چینلز میں ریٹ کا ڈفرینس ہو. اچھا تو مطلب یہ کہ لیٹ سے اگر یہ ریٹ ڈفرینس ختم ہو جائے تو میرے نہیں خیال کہ پھر مطلب یہ ہے کہ ڈالر کے اسمگل ہونے کا یا مطلب جو ہے نا یا سٹور کرنے کا کوئی مطلب تک بن جاتا ہے. تو میرے خیال میں مین ریزن یہی ہے کہ انٹر بینک مارکیٹ میں اور مطلب ریٹ میں اور اوپن مارکیٹ ریٹ میں فرق ہے. اگر یہ اس کو ہم مطلب یہ کہ آربیٹراج کہتے ہیں اکنامک ٹرمز میں, تو مطلب آربیٹراج تب ہوگا جب ان دونوں ریٹس میں ڈفرنس ہوگا. اگر یہ ڈفرنس لیٹ سے ختم ہو جائے اٹ ول لیو دی تھنگس ٹو دی مارکیٹ, آئی گیس مطلب یہ کہ دیر وڈ نو اسمگلنگ اینڈ نو اسٹوریج آف ڈالرز. میرے خیال میں پھر اس کی تو ختم ہو جاتی ہے. صحیح. اور اچھا سر, اسحاق ڈار نے کہا کہ ہمیں جیو پالیٹکس کے تھرو ہمیں ڈیفالٹ کی طرف لے کے جایا جا رہا ہے, تو ہاؤ مچ از دیٹ اسٹیٹمنٹ سیریس؟ Look at here, میرا آنسر ایز اکانومسٹ ہوگا. اچھا Look at here, ایز اکانومسٹ میرا یہی ہے کہ جیو پالیٹکس اس میں اتنا انوالو نہیں ہوتا. مطلب یہ کہ look at here, at some point of time کسی بھی لون کا یا کسی بھی مطلب یہ کہ اکانومی کا مطلب یہ کہ جو ولنریبلٹی ہوتا ہے وہ مطلب یہ کہ اس سے آپ چیک کرتے ہیں کہ اس کی انٹرنیشنل کریڈٹ ریٹنگ میں مطلب کیا سٹیٹس ہے اور اس کی فائنینشیل وائبلٹی کیا ہے. تو مطلب یہ کہ ایٹ سم پوائنٹ آف ٹائم یہ بات ہم کو ماننی پڑے گی کہ ہمارے پاس اس وقت جو ہے نا ڈالر کی سپلائی کم ہے, اور مطلب یہ کہ ایٹ سم پوائنٹ آف ٹائم یو کین سے اٹ کہ مطلب یہ کہ وی آر ناٹ ایبل ٹو میک آل اور ڈیٹ اوبلیگیشنز رائٹ ناؤ. ایک یہ بات. دوسری بات مطلب یہ ہے کہ لیٹ سے جیو پالیٹکس مطلب یہ کہ اس میں کیا رول ہے. تو مطلب یہ کہ وہ رول مطلب ہم پازیٹیو ایسپیکٹ پہ مطلب اگر آپ یہ دیکھ لیں تو مطلب یہ کہ ہمیں جیو پالیٹکس کا فائدہ بھی ہوتا ہے. ہمیں چائنا مطلب یہ کہ سپورٹ کر رہا ہے, ادر فرینڈلی اسٹیٹس ہمیں سپورٹ کر رہا ہے. تو مطلب یہ کہ آپ اس کو صرف جیو پالیٹکس پہ نہیں بلیم کر رہے ہیں صرف. مطلب یہ کہ ہماری جو مین اسٹرکچرل پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ مطلب یہ کہ we are not able to pay اور external debt obligations right now. اور مطلب یہ ہے کہ اس کی ریزنز ہیں, مطلب یہ کہ ہم مسلسل ڈیٹ جمع کرتے آ رہے ہیں اور مطلب یہ ہے کہ ہماری ریسورسز اتنی نہیں ہے کہ ان چیزوں کو جو فائنانس کر سکے. یار اسپیشلی آپ اس طرح کہہ سکتے ہیں کہ مطلب یہ کہ جو پاس ڈیٹ ہے جو ہم نے لیا ہوا ہے اس کو ہم نے پروڈکٹلی استعمال نہیں کیا, یا مطلب یہ کہ آپ یو کین سے کہ مطلب یہ کہ ان کو ہم نے اسٹرکچرل بیریئرس حل کرنے کے لیے استعمال نہیں کیا. مطلب یہ ہے کہ ہم نے ببل اکانومی کی طرح اس کو استعمال کیا ہوا ہے, اور ایز اے جس طرح کنزیومر مطلب یہ ہے کہ تھرفٹی کنزیومر ہوتا ہے, مطلب یہ کہ اس کو ہم نے استعمال کیا اور ہم نے کوئی اس سے ڈیوریبل انفراسٹرکچر یا ڈیوریبل انویسٹمنٹ نہیں کیا جو کہ ہمارا مطلب ہے کہ پروڈکٹیوٹی یا فیوچر انویسٹمنٹ کو مطلب یہ کہ اٹریکٹ کر سکیں. تو اس کو آپ صرف جیو پالیٹکس پہ نہیں مطلب یہ کہ ڈال سکتے ہیں, یہ آپ اس کو مطلب یہ کہ فائنینشیل مس مینجمنٹ کہہ سکتے ہیں کہ مطلب یہ کہ ہمارا جو مس مینجمنٹ تھا فائنینشیل, تو اس میں اس کا زیادہ رول ہوگا جیو پالیٹکس کے مقابلے میں. ٹھیک ہے سر. سر اب بہت سارے جو اکانومسٹ ہیں جیسے کہ میاں عاطف ہیں اور بھی بہت سارے اکانومسٹ ہیں جو کہ یہی بات کرتے ہیں کہ ہم نے ہمیشہ یہ کیا ہے کہ ہماری جتنی انکم ہے اور ہم نے اپنے ایکسپنسز اس انکم کے اور دوسرا ہم نے جو اس اسٹیٹ کو رینٹیئر اسٹیٹ بنا کے رکھا ہے یا ہم نے اس اسٹیٹ کو لونز پہ رن کیا ہے آج تک, ٹھیک ہے. تو اس سے یہ کہ اور ہمارے پاس انکم کم تھی لیکن ہم خرچے ہمارے ایکسپنسز ہم لوگ بہت زیادہ کر رہے تھے. تو کیا اس کی کیا وجوہات تھیں اور ہم اس سٹیج پہ جو پہنچے ہیں, اس نہج پہ پہنچ گئے ہیں آج, تو آپ سمجھتے ہیں کہ از دیر اینی وے فارورڈ؟
اچھا اس کی دو طرح مطلب یہ کہ یہ جو پہلے میں آپ کی بات کو مطلب یہ کہ تھوڑا ایلیبوریٹ کرتا ہوں. مطلب یہ کہ ایلیبوریٹ اس سینس میں کرتا ہوں کہ آپ کی بات کا مقصد یہی ہے کہ ہم کنسسٹنٹلی فسکل ڈیفیسٹ میں آ رہے ہیں. بالکل. تو مطلب یہ کہ آئی ایگری. اور مطلب یہ کہ اس کی دو تین وجوہات ہیں. مطلب یہ کہ ایک تو رینٹیئر اسٹیٹ آپ کہہ سکتے ہیں کہ مطلب یہ کہ ہم نے اسٹیٹ یو کین سیٹ کہ پاکستان اسٹیٹ فٹ پرنٹ اکانومی میں بہت زیادہ ہے. مطلب یہ کہ آپ نے خود سنا ہوگا کہ 200 سے اوپر مطلب یہ کہ ہماری اسٹیٹ اون انٹرپرائزز ہے اور میجورٹی آف دیم آر رننگ ان لاسز اینڈ اسٹل وی آر ایکچولی پیئنگ دا ٹیکس پیئرز منی ٹو دیم. تو مطلب یہ کہ اس سینس میں آپ کہہ سکتے ہیں کہ مطلب یہ کہ ہم ہماری اسپینڈنگ زیادہ ہے کمپیئر ٹو اور ریونیو. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم مطلب اگر آپ دیکھ لیں تو ریسورس بیس بھی نہیں ہے ٹیکس ریونیو. مطلب یہ کہ لک ایٹ ہیئر ڈاکیومنٹیشن اگر آپ دیکھ لیں اکانومی کی بہت کم ہے. مطلب یہ کہ اور لیٹ سے ٹیکس ایویژن زیادہ ہے. اور یہ بھی ہے کہ میں آپ کو یہی بتا دوں کہ ٹیکس سسٹم اٹ سیلف کمپلیکس ہے. مطلب یہ کہ اگر آپ دیکھ لیں تو ان لوگوں پہ زیادہ مطلب یہ کہ ہم برڈن ڈالتے ہیں جو آلریڈی ٹیکس تھے, جو کمپلائنٹ ہے, تو مطلب ایک جو کمپلائنٹ ہے. تو مطلب اسپیشلی اور اس کے علاوہ اگر آپ دیکھ لیں تو بہت زیادہ مطلب یہ کہ سیکٹرز ایسے ہیں کہ جن پہ ہم ٹیکس لگا سکتے ہیں جن سے ہم نہیں لے رہے. مطلب یہ کہ پراپرٹی ریئل اسٹیٹ سیکٹر یا مطلب یہ کہ پراپرٹی پہ مطلب یہ کہ ٹیکسز کم ہے جو مطلب یہ کہ ہونی چاہیے. اس کے علاوہ ایگریکلچر انکم ایبسینٹی فارمرز ہیں. مطلب یہ کہ ایگریکلچر انکم اسٹل اٹ از ان ٹیکس. تو مطلب یہ کہ جو فسکل ڈیفیسٹ ہے یا سسٹینیبلٹی اس کی پاکستان میں تو وہ دو طرح سے. ایک مطلب یہ کہ رینٹیئر اسٹیٹ ہے, وی آر اسپینڈنگ ٹو مچ. اور اس کو میں نے آپ کو بتایا کہ مطلب یہ کہ پرائیویٹ سیکٹر لمیٹڈ ہے, اسٹیٹ کا فٹ پرنٹ زیادہ ہے. مطلب یہ کہ اسٹیٹ ایسے فنکشنز کر رہے ہیں جو ان کو کرنی نہیں چاہیے. مطلب یہ کہ لیٹ سے اسٹیل کو بیچ کی اسٹیٹ کا کام تو نہیں ہے نا. مطلب یہ کہ اگر تو اور یا مطلب یہ کہ ضروری تو نہیں ہے کہ پی آئی اگر آپ چلا نہیں سکتے تو آپ چلائیں. تو مطلب یہ کہ دیر از اے بگ مارکیٹ. تو مطلب یہ کہ آپ اس کو پرائیویٹائز کر سکتے ہیں یا مطلب یہ کہ اس کو کارپوریٹ اسٹرکچر دے سکتے ہیں جس طرح مطلب یہ کہ چائنا نے کیا ہوا ہے. تو مطلب یہ کہ بہت زیادہ کام اسٹیٹ کا فٹ پرنٹ پاکستان میں زیادہ ہے اور اسی وجہ سے مطلب یہ کہ ہمارا مطلب یہ کہ کنٹینیوسلی ہم اس میں پیسے ڈال رہے ہیں اور مطلب یہ کہ جو ہمارے لیے درد سب بنا ہوا ہے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم میں نے آپ کو بتایا کہ مطلب یہ کہ ہمارے جو ڈومیسٹک ریسورسز یا ٹیکس بیس ہے وہ مطلب یہ کہ کم ہے اور اسپیشلی ابو آل دا ٹیکس سسٹم از ویری مچ کمپلیکیٹڈ. مطلب یہ کہ ود ہولڈنگ سسٹمس مطلب یہ کہ ٹیکس کا سسٹم مطلب یہ کہ آئی ڈونٹ نو کہ یہ اور اس کو ہم بڑے سمپلیفائی کر سکتے ہیں. مطلب یہ کہ اگر لیٹ سے اگر آپ لوگوں کو سمپلی بتائے کہ آپ سمپل فلیٹ ٹیکس ریٹ آپ 10% دے دیں تو میرے خیال میں اس سے چیزیں سمپل بھی ہو جائے گی اور میرے خیال میں شاید کمپلائنس زیادہ ہو. مطلب یہ کہ لوگ شاید زیادہ ریٹرن فائل کریں اس سے. تو میرے خیال میں وی ہیو ٹو گیو دیم اے چانس. مطلب یہ کہ آپ اس کے بجائے کہ مطلب یہ کہ ٹو مینی ٹیکسز وتھ کمپلیکسٹی اگر ہم اس کو سمپلیفائی کریں تو میرے خیال میں اس کے زیادہ اثرات پڑ سکتے. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم ایکسپینڈیچر ریشنلائزیشن بھی ہمیں کرنی ہوگی. مطلب یہ کہ اگر آپ مطلب یہ کہ اسپینڈنگ کو برداشت نہیں کر سکتے تو مطلب یہ کہ الٹیمیٹلی سولوشن یہی ہوتا ہے کہ اس کو کم کرو. کم کہاں پر کرو اس پہ مطلب یہ کہ ٹھیک ٹھاک مطلب یہ کہ کام ہو سکتا ہے کہ کہاں پر ہم کم کر سکتے ہیں. تو میں تو یہ کہتا ہوں کہ مطلب یہ ہے کہ سبسڈیز ختم کر لو. مطلب یہ کہ اسٹیٹ کا فٹ پرنٹ اکانومی میں کم کر لو اور مطلب یہ کہ اسٹیٹ کا جو کرنٹ ایکسپینڈیچر کا برڈن ہے مطلب یہ کہ آپ خود دیکھ رہے کہ 14.5 ٹریلین بجٹ میں آپ کا جو ہے جسٹ 1150 بلین پی ایس ڈی پی ہے, باقی سارا کرنٹ ایکسپینڈیچر ہے. تو مطلب یہ کہ کرنٹ ایکسپینڈیچر کو اسٹیٹ کا سائز ہمیں کم کرنا ہوگا. مطلب یہ ہے کہ اگر ہم فسکل ڈیفیسٹ کو لمٹ میں لانا چاہتے ہیں تو سر ایجوکیشن سیکٹر, ہیومن ڈیولپمنٹ یا جو پبلک ہیلتھ سیکٹر ہے ہم اس کا بجٹ بہت کم رکھا ہوا ہے اور ہم نے ڈیفینس کا جو بجٹ ہے وہ بہت, یہ اس دفعہ بہت زیادہ کرٹیسائز بھی کیا گیا. سچویشن حالات بھی ایسے تھے جو انٹرنل پالیٹکس چل رہی تھی پاکستان میں. تو از دیٹ ٹو مچ ڈیفینس بجٹ نیسیسری؟ اچھا یہ بات مطلب یہ کہ زیادہ تر میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ اس پہ بحث ہو سکتی ہے. مطلب یہ کہ لوک ایٹ ہیئر سب سے پہلی والی جو آپ کی بات ہے کہ ایجوکیشن اور ہیومن ڈیولپمنٹ اور ہیلتھ کا بجٹ آپ کا کم ہے, تو اس سے میں ایگری کرتا ہوں, بالکل کم ہے. اور مطلب یہ کہ کم کیوں ہے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ فسکل اسپیس نہیں ہے. مطلب یہ کہ جب فسکل اسپیس نہیں ہو تو پھر مطلب یہ کہ وہی
मतलब ये कि रियल इम्पैक्ट मतलब ये कि डेवलपमेंट बजट पे आ जाता है या मतलब ये कि प्रोविजन ऑफ सोशल सर्विसेज पे आता है। अच्छा, डिफेंस का बजट, डिफेंस के बजट पे मतलब ये कि ये एक पोलिटिसाइज्ड इशू है और इस पे बात की जा सकती है। मतलब ये कि स्पेशली मैं आपको बताऊंगा कि मतलब ये कि जो मिलिट्री स्पेंडिंग है ये ओवर द टाइम इसको रेशनलाइज करना होगा, आज नहीं तो कल, क्योंकि मतलब ये कि पेंशन बजट जो है स्पेशली नॉट ओनली मिलिट्री पेंशन, मतलब ये कि हर 5 साल बाद ये डबल हो जाता है। और मतलब ये कि इस वक्त सैलरीज भी तो हाँ 1300 बिलियन रुपीस ऑलमोस्ट प्रोविंशियल अगर आप साथ मिलाए तो बन जाता है, तो ये हर 5 साल डबल हो जाता है। तो ये मतलब ये कि इन द लॉन्ग टर्म अगर रिसोर्सेज बेस इस तरह रहा तो मतलब ये कि सस्टेनेबल नहीं होगा। तो मतलब ये कि एट द सेम टाइम मैं आपको ये बताऊंगा कि मिलिट्री को इस पे सोचना होगा कि मतलब ये कि फाइनेंशियल वाइबिलिटी हमें चाहिए या नहीं चाहिए। तो मतलब ये कि मैं आपको बता रहा हूँ कि फाइनेंशियल वाइबिलिटी इज शुड बी द मेन क्रक्स ऑफ दिस इकोनॉमी। मतलब ये कि अगर आप मतलब ये कि चाहते हैं कि हम अपने इकोनॉमिक जो हमारे स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स है इससे हम निकले, और मतलब ये कि इस पे सोचना होगा हर इदारे को। मैं आपको ओवरऑल बताता हूँ कि स्टेट का फुटप्रिंट जो इकोनॉमी में वो हमें कम करना होगा, इसके बगैर मतलब ये कि हमारी फाइनेंशियल वाइबिलिटी एट स्टेक होगी हर वक्त। सर टैक्स जो है, हम थोड़ा सा टैक्सेस पे जाते हैं। आपने एक बात की कि जो टैक्स है वो बहुत ज़्यादा स्मॉल स्केल जो है वो टैक्स हो, स्मॉल नंबर जो है वो हमारे पास हैं टैक्स के, और बहुत कम लोग हैं जो कि रजिस्टर्ड हैं। ठीक है, बाकी सारे टैक्स फाइनेंस की आप बात कर रहे हैं, फाइलर्स की मैं बात कर रहा हूँ। तो इसकी क्या वजह है कि हम कहाँ पे हर्डल्स हैं जो कि हम ज़्यादा लोगों को, एक तो कम्प्लेक्सिटीज़ आपने कुछ जिनका जिक्र किया, तो उसके अलावा और कौन सी हर्डल्स हैं? अच्छा, दो चीज़ें जो मतलब ये कि फॉर्मली, एक तो ये है कि इनफॉर्मल सेक्टर पाकिस्तान में ज़्यादा है, और मतलब ये कि इट्स नॉट बैड थिंग। मतलब ये कि मैं आपको ये नहीं कह रहा कि इनफॉर्मल सेक्टर, क्योंकि इट इज़ अ मेजर सोर्स ऑफ एम्प्लॉयमेंट राइट नाउ इन पाकिस्तान। तो मतलब ये कि अच्छा, इसको डॉक्यूमेंट किस तरह किया जा सकता है? तो मतलब ये कि इसको डॉक्यूमेंटेशन इतनी डिफिकल्ट नहीं है, लेकिन ये कि द थिंग शुड बी सिंपल। सिंपल मतलब ये कि आपका टैक्स सिस्टम इस तरह होना चाहिए कि मतलब ये कि लोग उससे डरे ना, ताकि लोग उसमें पार्टिसिपेट कर सके। तो मतलब ये कि ये आप तब कर सकते हैं जब सिंपल हो। आप लोगों को बताएं कि आप अपने आमदन का हमें 10% दे दे तो शायद सारे लोग खुशी से दे देंगे। लेकिन अगर आप मतलब ये कि इनडायरेक्ट या विदहोल्डिंग तरीकों से या मतलब ये कि इनडायरेक्ट तरीकों से मतलब ये कि उनसे 10% की बजाय मतलब 50% तक ले जाए, तो डेफिनेटली पीपल मतलब ये नॉट कंप्लाई विद द रूल्स। मतलब ये कि आप अगर पीपल को इंसेंटिवाइज करना चाहते हैं कि हम आपसे सिंपल 10% लेना चाहते हैं आपके सारे आमदन का, तो पीपल मतलब ये कि फाइल भी करेंगे रिटर्न्स को, और मतलब ये कि शायद कंप्लायंस रेट भी उससे ज्यादा होगा। तो मेरे ख्याल में मेन जो हर्डल है वो ये है कि मतलब ये कि इनफॉर्मल इकोनॉमी को फॉर्मल की तरफ लाने का वो ये है कि टैक्स सिस्टम को आपको सिंप्लीफाई करना होगा। और दूसरा मतलब ये कि जो ये है कि टैक्स एक्सपेंडिचर पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा है, तो मतलब कि टैक्स एक्सपेंडिचर को भी कम करना होगा। क्योंकि मतलब ये कि लेट से अगर आप लेट से आपका किसी भी मद में मतलब ये कि टैक्स कलेक्शन का जो एक्सपेंडिचर होगा वो 10% से ज़्यादा हो रहा है, तो मतलब इट इज़ अगेन अनदर बर्डन। मतलब ये कि ऑलरेडी जो हमारा जो नैरो टैक्स बेस है उस पर। सर एक्सपोर्ट्स का जो हमारा मसला है कि हमारी एक्सपोर्ट्स बहुत कम है और कम होती जा रही हैं विद द पैसेज ऑफ टाइम, लेकिन एक चीज़ है जो कि आईटी की एक्सपोर्ट्स हैं वो बढ़ी हैं। उस पर इस बजट में भी इन्होंने कुछ ऐसे स्टेप्स लिए हैं कि वो आईटी के लिए थोड़ा सा फ्रेंडली हैं। तो आप क्या समझते हैं कि हमारा जो एक्सपोर्ट्स है वो क्यों कम हुआ है और इसको इम्प्रूव कैसे किया जा सकता है? अच्छा, एक तो एक्सपोर्ट्स का ये है कि मतलब ये कि एक्सपोर्ट्स के कम होने के अगेन और एक्सपोर्ट्स आर कंसंट्रेटेड इन ओनली फ्यू कमोडिटीज। एक दूसरा ये इवन हमारा एक्सपोर्ट मार्केट जो है ना वो कंसंट्रेटेड 3 कंट्रीज पे, मतलब 3 एरियाज पे डिपेंड करता है, यूनाइटेड स्टेट्स, चाइना और यूरोप। मतलब ये कि हम ने मार्केट को मतलब ये कि एक्सप्लोर नहीं किया। दूसरा मतलब ये कि हमारी कमोडिटीज है हाली सिर्फ टेक्सटाइल पे 62% ऑफ एक्सपोर्ट्स आर टेक्सटाइल्स। मतलब ये कि मार्केट में जब आप सर्च करते हैं या मतलब ये कि ग्लोबल मार्केट में, तो मतलब 2 चीज़ें आपको चाहिए। मतलब एक ये है कि आप मतलब ये कि क्या सेल करेंगे मार्केट को, मतलब ये कि जो, तो मतलब ये कि हमें ये सोचना होगा कि मतलब डाइवर्सिफिकेशन को किस तरह मतलब ये कि हमें करनी चाहिए। क्या मतलब हम फ्रेश फ्रूट को
क्यों नहीं कर सकते इम्पोर्ट एक्सपोर्ट। मतलब ये कि लेट से हम जो है ना, जो जिन चीज़ों में हम एफिशिएंट हैं, मतलब ये है कि लेट से छोटी छोटी चीज़ें आप देख रहे हैं कि चाइना सब कुछ मतलब ये कि बच्चों के खिलौने तक मतलब ये कि एक्सपोर्ट करता है, तो और हम ये- वो भी इंपोर्ट कर रहे होते हैं। वो भी इंपोर्ट करते हैं। तो एक हमें मतलब एक एक्सपोर्ट्स डाइवर्सिफिकेशन की तरफ लेके जाना होगा, हमें टेक्सटाइल्स से मतलब ये कि निकलना होगा। मतलब कि ऑफ कोर्स टेक्सटाइल इज द मेजर फॉरेन एक्सचेंज अर्निंग एसेट फॉर अस, बट एक्चुअली हमें मजीद मौके मतलब है कि व्हाई नॉट फ्रेश मीट, मतलब हम सेंट्रल एशिया या अफगानिस्तान की तरफ फ्रेश मीट क्यों नहीं लेके जा सकते, या फ्रेश फ्रूट या फ्रेश वेजिटेबल्स। तो मतलब ये कि हमें एक तो ये कि एक्सपोर्ट डाइवर्सिफिकेशन करनी होगी इसके लिए। दूसरा मार्केट, मतलब ये कि पूरी दुनिया मार्केट की तरफ जा रही है और हम स्टिल मतलब ये कि वी आर स्टक विद चाइना, यूनाइटेड स्टेट्स एंड यूरोप। व्हाई नॉट वेस्ट अफ्रीका, व्हाई नॉट सेंट्रल एशिया, व्हाई नॉट मतलब मच मोर देन राइस टू मिडिल ईस्ट। मतलब ये कि ज्यादा राइस हम मिडिल ईस्ट को बेच देते, तो मिडिल ईस्ट को फ्रेश वेजिटेबल्स क्यों नहीं, फ्रेश फ्रूट क्यों नहीं। तो मतलब ये कि एक एक्सपोर्ट डाइवर्सिफिकेशन, दूसरा मार्केट डाइवर्सिफिकेशन, तब मतलब ये कि बट एट द सेम टाइम मतलब ये कि मैं आपको बता रहा हूँ कि बेस क्या है, कि हम क्या मतलब ये कि दुनिया को सेल करेंगे। क्या मतलब ये कि हमारी जो इन्वेस्टर्स है या हमारे मुल्क में इतनी इन्वेस्टमेंट आ रही है कि हम मतलब ये कि कमोडिटीज की जो बेस है वो मतलब ये कि एक्सपेंड कर सके, प्रोडक्शन या जो है हमारी प्रोडक्टिविटी इतनी है कि मतलब ये कि हम जो हमारे कंपिटिटर इकोनॉमीज है लाइक इंडिया, चाइना या बांग्लादेश के साथ compete कर सके। तो स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स इन्वेस्टमेंट के लिए रिजॉल्व करने होंगे, ताकि मतलब ये कि हमारी प्रोडक्टिविटी बढ़े, कमोडिटी डाइवर्सिफिकेशन करनी होगी और साथ में मार्केट डाइवर्सिफिकेशन करनी होगी। तब मतलब ये कि हमारे सर एक्सपोर्ट उसके लिए तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी भी तो सबसे बेसिक है, लेकिन हमारे यहाँ तो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी ही नहीं है जिसकी बेस से इन्वेस्टर कहाँ से है? नेसेसरी कंडीशन है। मतलब ये कि एनेबलिंग एनवायरनमेंट हैव टू बी प्रोवाइडेड टू इन्वेस्टर्स। बिल्कुल इन्वेस्टर्स मतलब ये कि उसके लिए सिक्योरिटी जो है ना वो मोस्ट इंपॉर्टेंस रखती है। मतलब ये कि अगर लेट से कोई भी इन्वेस्टर इस मुल्क में नहीं आएगा जब तक उसको आप एनेबलिंग एनवायरनमेंट प्रोवाइड न करें, तो ये नेसेसरी कंडीशन है। मतलब ये कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी के साथ साथ ओवरऑल लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन, मतलब ये कि ये इन्वेस्टर इसको देखता है तब इन्वेस्टमेंट करता है। तो मतलब ये कि अगर आप उसको सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते या मतलब ये कि उनको फैसिलिटेट नहीं कर सकते, तो डोंट थिंक ऑफ इन्वेस्टर्स टू कम टू पाकिस्तान। सर ये जो रिसेंट इवेंट्स हुए हैं विद लाइक इमरान खान का नो कॉन्फिडेंस था, वोट था, उसके बाद चेंज हुई गवर्नमेंट, तो उसके बाद से कितना ज़्यादा इन्वेस्टर जो है यहाँ से भाग के गया? लुक एट हियर, मतलब ये है कि पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी किसी भी मार्केट के लिए मतलब ये है कि बुरी होती है। अनसर्टेनिटी तो वेदर इट इज पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी और इकोनॉमिक अनसर्टेनिटी, तो मतलब मेरा नहीं ख्याल कि मतलब ये कि इसकी वजह से इन्वेस्टर भाग चुके होंगे। लेकिन ये कि इन्वेस्टर आते नहीं है, मतलब ट्रस्ट नहीं करते, जो ट्रस्ट डेफिसिट होता है, क्योंकि मतलब ये कि पॉलिसी क्रेडिबिलिटी मतलब ये कि वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी पे मतलब ये कि बेस करती है। तो अगर आपकी इकोनॉमी में या आपकी सोसाइटी में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी हो तो आपकी पॉलिसी क्रेडिबल है, और पॉलिसी क्रेडिबल हो तो फिर इन्वेस्टर मतलब ये कि उनकी कॉन्फिडेंस बहाल हो जाता है और वो आएंगे। इमरान खान की वजह से या मतलब ये कि पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी की वजह से जो एग्जिस्टिंग इन्वेस्टर है वो भागते तो नहीं है, लेकिन ये कि जो पाकिस्तान की इंटरनेशनल क्रेडिट रेटिंग है या मतलब ये कि पाकिस्तान के जो इन्वेस्टर्स पाकिस्तान पे जो इन्वेस्टर्स का कॉन्फिडेंस है वो ज़रूर शेक हो जाता है इससे। सर अभी जो हमने ऑयल मंगवाया, रशियन जो ऑयल था, अब वो ये कह रहे थे कि बहुत ज़्यादा उसकी प्राइस कम है, रशियन जो ऑयल हम इंपोर्ट कर रहे हैं पाकिस्तान में, तो उस इज़ दैट ट्रू कि उसकी प्राइस कम है बाकी कंपेटिटर्स जो दे रहे हैं जैसा कि मिडल ईस्ट है? कम खैर मुझे इसके बारे में अपडेट इंफॉर्मेशन तो नहीं है, लेकिन ये कि एट द सेम टाइम मतलब ये कि अगर हम देख ले तो जो रशिया है या ईरान है मतलब ये कि इससे ऑयल इंपोर्ट करने में कोई कबाहत नहीं है। मतलब ये कि अगर हमें मतलब ये कि सस्ते रेट पे मिल जाते हैं तो मेरे ख्याल में, और आपको पता है जिस तरह मतलब मैंने आपको एक्सपोर्ट्स के बारे में बताया कि वी शुड डाइवर्सिफाई और मार्केट, तो सिमिलरली मतलब ये कि वी विल हैव टू लुक एट ऑल द एवेन्यूज फॉर आवर इंपोर्ट्स, क्योंकि मतलब ये कि ऑयल जो है या मतलब ये कि जितनी भी इंडस्ट्रियल इनपुट्स है वो मतलब ये कि हमारे एक्सपोर्ट्स का मतलब ये के लिए ज़रूरी है। तो मतलब ये कि हमें अगर लेट से इंटरनेशनल मार्केट में डिफरेंट एवेन्यू से डिफरेंट प्राइसेस पे मिल जाते हैं तो वी शुड गो फॉर द चीपर वन।
سر جو نان ڈیولپمنٹ بجٹ ہے پاکستان میں وہ تو باقی سارے ساؤتھ ایشین اسٹیٹ سے ہمارا ویسے ہی کم ہے، لیکن یہ اس کی کیا وجہ ہے؟ ایک تو وہی پیسہ ہمارے پاس کم ہے، سیدھی سی جو بات ہے، لیکن اور ہماری پریورٹیز اور ڈیولپمنٹل بجٹ کی طرف کیوں زیادہ ہے؟ ڈیولپمنٹل بجٹ کی نان ڈیولپمنٹل بجٹ کی طرف زیادہ ہے یا ڈیولپمنٹل بجٹ؟ نان ڈیولپمنٹ بجٹ کی طرف ایکچولی میں نے آپ کو بتا دیا نا، اس کی مین ریزن یہی ہے کہ ہمارا جو نا اسٹیٹ کا فٹ پرنٹ جو ہے نا اکانومی میں زیادہ ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ انوالو اسٹیٹ زیادہ ہے. اسٹیٹ مطلب یہ کہ لک ایٹ ہیئر، میں نے آپ کو اگر 14.5 ٹریلین روپیز میں آپ کا جسٹ 1.5 ٹریلین 1150 بلین آپ کا صرف ڈیولپمنٹ بجٹ ہے، تو آپ اس سے مزید کیا اندازہ لگا سکتے ہیں؟ مطلب یہ کہ سارا پیسہ جو ہے نا کرنٹ ایکسپینڈیچر میں چلا جاتا ہے. تو ڈیولپمنٹ بجٹ تو آپ کے پاس بہت کم ہے، مطلب یہ کہ کرنٹ ایکسپینڈیچر کے مقابلے میں. تو اگین مطلب یہ کہ جب تک آپ اسٹیٹ کی سائز نہیں کم کریں گے یا اسٹیٹ کی فٹ پرنٹ اکانومی میں کم نہیں کریں گے تو یہ کم نہیں ہوگا. مطلب یہ کہ لیکن سر چائنیز اکانومی کا تو اسٹیٹ کا فٹ پرنٹ ہے، لیکن مطلب کہ انہوں نے چینج تو کیا ہے. انہوں نے مطلب یہ کہ جو اسٹیٹ اون انٹرپرائز ہے ان کا اسٹرکچر انہوں نے چینج کیا. انہوں نے کارپوریٹ اسٹرکچر کی طرف چلے گئے، جائنٹ اونرشپ جس میں مطلب انہوں نے پرائیویٹ پارٹیز انوالو کی، اسپیشلی جو 1979 کی ریفارمز تھے چائنا میں. تو ہمیں مطلب یہ کہ لیٹ سے ضروری تو نہیں ہے مطلب یہ کہ آپ ساری چیزوں کو بیچ ڈالیں. آپ اس کو مطلب یہ کارپوریٹ اسٹرکچر پرووائڈ کر سکتے ہیں، اور مطلب یہ کہ اس میں پرائیویٹ پارٹیز آپ انوالو کر سکتے ہیں. اور مطلب یہ کہ اس کو مقصد جو ہے نا یہ نہیں ہے کہ آپ مطلب یہ کہ ان کو بیچتے، مقصد یہ ہے کہ ان کو ایفیشنسی سے چلائے. اچھا، تو ایفیشنسی سے لیٹ سے مطلب چلانے کا یہ مطلب ہے یا تو آپ پرائیویٹ سیکٹر کو دے دیں، یا دوسرا یہ کہ اس میں پرائیوٹ سیکٹر انوالو کرے. سی او جو ہے یا مطلب بورڈ آف ڈائریکٹرز ہے وہ مطلب میں پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ یا مطلب پی پی پیز جو مطلب یہ کہ کہہ سکتے ہیں، اس سے مطلب یہ کہ وہ دنیا میں چل رہی ہے. تو جائنٹ کارپوریٹ اسٹرکچر دے دے، اس میں مطلب پرائیویٹ سیکٹر انوالو کرے. اور مطلب یہ کہ مقصد ہمارا ہے ان کو ایفیشنسی سے چلانا، ان کو مطلب یہ کہ ختم نہیں کرنا. تو میں ایفیشنسی تب ہوگی جب مطلب آپ پرائیویٹ سیکٹر اس میں. سر انڈیا نے کون سے اسٹیپس لیے جس کی بیسس پہ وہ انڈیا کی فٹ پرنٹ اسٹیٹ میں کم ہے، اتنا نہیں ہے جتنا ہمارا ہے. اور دوسرا یہ کہ انڈیا از اے بگ مارکیٹ. بگ مارکیٹ کی مطلب یہ کہ فائدے زیادہ ہوتے ہیں اسمال مارکیٹ کے مقابلے میں. تو سر ہماری بھی تو بہت بڑی مارکیٹ ہے، 250 ملین ہماری. اٹ از ناٹ لیس ایکچولی. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ انڈیا سے کمپیئر کریں نا. ہاں وہ تو ہے. دوسرا یہ کہ انڈیا میں میرے خیال میں جو انڈیا اور پاکستان اکانومی ڈائیورج ہوئی ہے سنس 2001. وہ پہلے ہماری طرح ہی وہ بھی 2001 تک بنگلہ دیش، پاکستان اور انڈیا واز آلموسٹ سملر. اور مطلب یہ کہ انہوں نے ریفارمز کیا کی، انہوں نے مطلب یہ کہ ریفارمز یہی کہ ایک تو وہاں پر پولیٹیکل سٹیبلٹی ہے، اور پاکستان میں جو 9/11 کا جو امپیکٹ ہے وہ مطلب یہ کہ ٹھیک ہے اس وقت مطلب یہ کہ پاکستان کو ڈالرز مل گئے ہیں، لیکن یہ کہ اس کا جو لانگ ٹرم اسٹرکچرل جو امپیکٹس تھے پاکستان اکانومی پہ وہ بہت زیادہ مطلب یہ کہ ایڈورس رہے ہیں. اور اگر آپ دیکھ لیں تو اسی وقت سے ہماری ایکسپورٹس مطلب یہ کہ 20 بلین سے لے کے 30 بلین ڈالر سے مطلب بڑے نہیں ہیں. اور مطلب یہ کہ بنگلہ دیش 50 بلین سے اوپر چلا گیا، اور انڈیا مطلب یہ کہ اس طرح بہت زیادہ مطلب یہ کہ امپروو کر گیا. تو میرے خیال میں جو نا ڈائیورجنس ادھر سے ہوا ہے. اور یہ ہے کہ انڈیا کی مارکیٹ کا بھی امپیکٹ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ انڈیا کی پولیٹیکل سٹیبلٹی کا بہت زیادہ امپیکٹ ہے. اور اگر آپ دیکھ لیں تو سنس 2000 اب پاکستان میں تو پولیٹیکل سٹیبلٹی اسی طرح نہیں رہی جس طرح بنگلہ دیش میں رہی ہے یا انڈیا میں رہی ہے. تو اس کا امپیکٹ ضرور ہے. تو یہ اس کو مطلب یہ کہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ایکسٹرنل شاکس ہے، اسپیشلی جو جیو پالیٹکس کے شاک ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اثر پاکستانی اکانومی پہ پڑا ہے ڈیفینیٹلی. سر ہماری اکانومی تو ہم نے جو ڈیٹ پہ ہم نے ہمیشہ وہ کیا ہے، جو یا تو جب وارز ہوئیں اس ٹائم پہ بھی ہم نے ڈیٹ لیا، اور جو کہ بے شک وہ اس ڈیفینس کی طرف تھا وہ زیادہ، لیکن اوور آل ڈیولپمنٹ کی طرف بھی انہوں نے ڈیولپمنٹل بجٹ میں بھی تھوڑا بہت دیتے رہے. تو اس چیز کا وہ کیا ہم ابھی بھی یہی اسی اسٹیٹ آف مائنڈ میں ہے کہ دوبارہ اس طرح کا کوئی ہمیں لونز ملیں گے؟ جس طرح اکانومی آف وارز، مطلب یہ کہ 3 وارز مطلب یہ کہ لوگ کہتے ہیں پاکستان کو کولڈ وار میں مطلب یہ کہ پاکستان کو ڈالر ملے، افغان وار میں بھی ملی، وار آن ٹیرر میں بھی ملی. بٹ لک ایٹ ہیئر، مطلب یہ کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دیز آر سم ٹائپس آف ونڈ فال گینز. تو ونڈ فال گینز مطلب یہ کہ ناٹ نیسسریلی وہ ہمیشہ کے لیے اویلیبل نہیں ہوتے.
تو مطلب یہ کہ وہی جو چیز ہے اپنے گھر میں وہ مطلب کرنے کی ضرورت ہے کہ مطلب یہ کہ پروڈیوس مطلب یہ کہ اپنے لیے جو ڈالرز یا مطلب یہ کہ جس طرح بھی ہے نا ریونیو وہ اپنے لیے پروڈیوس کرے, مطلب یہ کہ ڈومیسٹک ریسورسز پہ مطلب یہ کہ بیس کریں, مطلب یہ کہ ضروری نہیں کہ ونڈ فال گینز ہمیشہ کے لیے ہو, ہمیشہ کے بیٹھے ہوئے ہوں اور مطلب یہ کہ تو میرے خیال میں وی ہیو ٹو کم ٹو ڈومیسٹک سورسز, مطلب یہ کہ ہمیں انویسٹمنٹ بڑھانی ہوگی, ہمیں پروڈکٹیوٹی مطلب یہ کہ بڑھانی ہوگی, اور ہمیں اپنی مارکیٹ کو اوپن کرنا ہوگا گلوبل فرمز کو, تاکہ لوگ آئے, لوگ انویسٹ کرے اور پھر یہاں سے لوگ ایکسپورٹ کرے, تب مطلب کیا خیال ہے ڈالر کی سپلائی بھی بڑھے گی اور ہماری اکانومی بھی اسٹیبل ہوگی اور امپلائمنٹ اپرچونیٹیز مطلب یہ کہ بڑھے گی. اور لک ایٹ ہیئر کہ مطلب یہ کہ دین وی ول ریورٹ ٹو دا فنڈامنٹلز آف اکنامک پرنسپلز. سر یہ کرے گا کون؟ مطلب یہ کہ وی ہیو ٹو ڈو اٹ, مطلب ہے کہ اگر آپ چاہیں, Do you think we are serious in that? اگر نہیں ہوں گے تو مطلب یہ کہ پھر آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے سال سے ہم the risk of defaults are looming on our economy, تو مطلب یہ کہ پھر اس طرح ہی ہوگا, آپ ڈیفالٹ کر جائیں گے اور مطلب یہ کہ پھر انٹرنیشنل کریڈٹ ریٹنگ آپ کی لو ہوگی اور مزید مطلب یہ کہ پرابلم میں آپ کو پتہ ہے سری لنکا کا آپ لوگوں نے حشر دیکھا, مطلب یہ کہ نیسری کموڈیٹیز یو ول ناٹ بی ایبل ٹو امپورٹ دوز تھنگس, اور اگر آپ امپورٹ نہیں کر سکیں گے تو آپ کی کیا خیال ہے انڈسٹری رک جائے گی اور مطلب یہ کہ پورا سسٹم مطلب یہ کہ خراب ہو جائے گا. سر ویسے پاسبل کیا کیا مشکلات ہو سکتی ہیں if پاکستان ڈیفالٹس؟ سب سے پہلے جو میرا یہی ہے کہ اگر لٹ سے ڈیفالٹ ہو جاتا ہے تو مطلب یہ کہ پاکستان کی اکانومی کا اس وقت سگنیفیکنٹ فرکشن جو ہے نا وہ بارونگس پہ مطلب یہ کہ چلتا ہے, تو مطلب یہ کہ آپ انٹرنیشنل مارکیٹ میں بارو نہیں کر سکیں گے, نہ بائی لیٹرل ڈونرز آپ کو دیں گے, نہ ملٹی لیٹرل ڈونرز دیں گے, ایون یورو اور سکوک آپ مطلب ایک انٹرنیشنل مارکیٹ میں سیل نہیں کر سکیں گے. دوسرا یہ ہوگا کہ جب آپ کو ڈالر کی سپلائی نہیں آئے گی تو مطلب یہ کہ یو کین ناٹ امپورٹ مشینری ایون, تو اور مطلب یہ کہ اگر آپ امپورٹس مطلب جس طرح آپ نے ریسنٹلی سنا ہوگا کہ حکومت نے بین لگائے ہوا تھا, تو مطلب یہ کہ اس سے ہمارے ایکسپورٹس جو ہے نا سیریسلی افیکٹ ہو رہے ہیں. اگر آپ کے را میٹیریلز اور مشینری نہیں آئے گی تو مطلب یہ کہ دوسرا امپیکٹ ہوگا, اس سے ہمارے ایکسپورٹس متاثر ہوں گے اور مزید ہم پرابلم میں جائیں گے. اور تیسری نیسیسری آئٹمس میڈیسنز وغیرہ یہ مطلب یہ کہ آئل یہ آپ امپورٹ نہیں کر سکیں گے, تو سارا سسٹم مطلب یہ کہ رک جائے گا ڈیفالٹ سے. سر ایران بھی تو ویسے سروائیو کر رہا ہے اگر دیکھا جائے تو. اگر آپ دیکھ لیں تو ایران سروائیول کر رہا ہے, لیکن یہ کہ وی ڈونٹ ہیو آئل, ایران کے پاس آئل ہے جو نیسیسری انگریڈینٹ ہے, اور مطلب یہ کہ سروائیول تو کر رہا ہے لیکن یہ کہ اسٹل اس کی اکنامک پرابلم بہت زیادہ مطلب یہ کہ ہیوج ہے. تو میرے خیال میں ہمارا اور ایران کا اس وقت کمپیریزن کا جو مین فیکٹر ہے وہ آئل ہے, ہمارے پاس تو آئل بھی خود نہیں ہے, تو مطلب یہ کہ ہم تو اس کا ہیوج امپورٹ بل کا ہمارا ہیوج فریکشن تو آئل پہ جاتا ہے, تو ہمارے پاس آئل نہیں ہے, اور مطلب یہ کہ مزید جو نیسیسری آئٹمز جس طرح میڈیسن ہو گئے تو مطلب یہ کہ وہ سارے باہر سے آ رہے ہیں, تو مطلب یہ کہ ہمارے تو ایران میں بھی باہر سے آ رہے ہیں یہ نیسیسری جو آئٹمز ہیں میڈیسنز وغیرہ آ رہے ہیں, میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ لیکن ایران کے پاس آئل ہے, مطلب یہ کہ جو وہ دے رہے ہیں, اور مطلب یہ کہ آف کورس مطلب یہ کہ ان کے معاشی مسائل اس طرح نہیں ہے کہ مطلب یہ کہ ہم کہہ دیں کہ وہ بڑی سیٹسفیکٹری ہے, مطلب یہ کہ اسٹل ایران از ان اکنامک پرابلمس, اٹ از ان اکنامک ہرڈلس. اور آپ نے دیکھا ہے مطلب یہ کہ ایران کی ہیوج مائگریشن پیٹرن جو ہے وہ اسی وجہ سے کہ مطلب یہ کہ لوگ مسائل میں ہیں. سروائیول از سم تھنگ ڈفرینٹ, سروائیول ود رسپیکٹ از سم تھنگ ڈفرینٹ. رسپیکٹ, لیکن وہ اپنے آپ کو اس چیز میں پرائڈ تو فیل کرتے ہیں کہ مطلب کہ ہم اتنے سالوں سے لک ایٹ ہیئر, مطلب یہ کہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ میں ابھی آپ کو پہلے بھی بتا رہا تھا اور ابھی بھی بتا رہا ہوں کہ الٹیمیٹلی یو ہیو ٹو کم ٹو دیٹ پوائنٹ کہ مطلب یہ کہ ڈومیسٹک سورسز پہ آپ کو مطلب یہ کہ ریلائی کرنا ہوگا. کس طرح؟ دو طرح سے. مطلب ایک تو یہ ہے کہ آپ کو مطلب یہ کہ ٹیکس بیس بڑھانا ہوگا, دوسرا مطلب یہ ہے کہ آپ کو ایکسپینڈیچر ریشنلائز کرنے ہوں گے. مطلب یہ کہ فسکل ڈیفیسٹ اور کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ وہ مینیجیبل لمٹ تک لانا ہوگا, تب مطلب یہ کہ آپ ریسپیکٹیبل طریقے سے کیا خیال ہے مطلب یہ کہ سیلف سفیشنسی کی طرف جا سکتے ہیں. مطلب یہ کہ اگر یہ چیزیں نہ ہو تو پھر مطلب یہ کہ آپ ایکسپیکٹ نہ کریں کہ ان دی ویری شارٹ رن وی ول گو ٹو سیلف سفیشنسی. سر جو اسمال اسکیل جو انڈسٹریز ہیں, ٹھیک ہے, جو وہ اس کو پاکستان میں ان کو کتنا زیادہ وہ کرنا چاہیے, اس پہ کام کرنے کی ضرورت ہے, اور کیا سٹیپس لینے چاہیے؟ پاکستان میں مطلب یہ کہ انڈسٹریز ہے اسمال اسکیل, اگر آپ دیکھ لیں
तो पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ी कंपनी जाज है, मतलब ये कि जाज की पूरा वर्थ मेरे ख्याल में $1 बिलियन के ऊपर तोड़ा है। तो ये तो अगर आप ग्लोबल फर्म्स देख ले तो इट इज जस्ट लाइक SME, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज। पाकिस्तान में तो बड़ी कंपनी आए नहीं। तो मतलब ये कि पाकिस्तान में मीडियम स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस मतलब ये कि इस वक्त चल रहे हैं और सिग्निफिकेंट फ्रैक्शन है। मतलब ये कि बट एट द सेम टाइम मतलब ये कि जो मसाइल से निकालने वाली चीजें हैं वो मतलब ये कि बड़े फर्म्स है। पाकिस्तान में बड़े फर्म्स को आना चाहिए। पाकिस्तान के जो डोमेस्टिक फर्म्स है उनको मतलब ये कि फैमिली ओरिएंटेड स्ट्रक्चर से मतलब एक कॉर्पोरेट स्ट्रक्चर की तरफ जाना होगा, तब मतलब ये कि वो compete करेंगे ग्लोबल फर्म्स के साथ। मतलब ये कि फैमिली ओरिएंटेड फर्म्स कैन नॉट compete विद द ग्लोबल फर्म्स। मतलब ये कि साइज बढ़ाना होगा फर्म्स का। मतलब ये कि छोटी साइज पे ऑफ कोर्स इट इज एन इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ डॉलर अर्निंग्स फॉर अस, बट एक्चुअली इट इज नॉट द सोल्यूशन। सोल्यूशन ये है कि मतलब ये कि बड़े फर्म्स बन जाए, पाकिस्तान की इकोनॉमी एक्सपेंड करे, ग्लोबल फर्म्स पाकिस्तान में इन्वेस्ट करे। मतलब ये कि इससे हमारे माशी मसाइल हल होंगे। इससे मसाइल नहीं हल होंगे कि सिर्फ हम स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस की तरफ देखें। मतलब कि ऑफ कोर्स इट इज एन इंपॉर्टेंट सोर्स बट वी हैव टू एक्सपेंड मतलब एक ओवर द टाइम। Do you see CPEC as the game changer? इट कैन बी, अच्छा, इट कैन बी। मतलब ये है कि अगर आप देख ले तो CPEC हमारा मतलब ये है कि उससे इंफ्रास्ट्रक्चर की प्रॉब्लम मतलब ये है कि वो उस इन्वेस्टमेंट उसमें कर रहा है CPEC। और एक्चुअली मैं कहूँगा कि मतलब ये कि इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए क्योंकि इंडस्ट्रियलाइजेशन की नेसेसरी कंडीशन है इंफ्रास्ट्रक्चर। तो CPEC ने मतलब ये कि एनर्जी में और मतलब एक इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में अच्छा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है। और मतलब एक लिट से अगर इंटीग्रेट कर सके पाकिस्तानी इकानमी, मतलब ये कि जो चाइना का ख्वाब है वेस्ट अफ्रीका के साथ या सेंट्रल एशियन कंट्रीज के साथ या मतलब एक मिडिल ईस्ट की तरफ मजीद, तो इट कैन बी मेड गेम चेंजर। मतलब ये कि क्योंकि हमारे पास तो जहाँ से आप उर्दू में कहते हैं कि जहाँ से रोड गुजरता है तो वहाँ पर डेवलपमेंट आती है। तो मतलब ये कि लेट से अगर पाकिस्तान गेटवे बन जाता है जो चाइना का ख्वाब है या चाइना के जो इन्वेस्टर्स का ख्वाब है, तो मतलब ये कि ऑफ कोर्स गेटवे हमें रॉयल्टी मिलती है रहेगी। और मतलब ये कि उसका जो एक्सटर्नल इम्पैक्ट हम पे आएंगी, स्पेशली जिस तरह आपने उसका एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो है ना वो स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स है। अगर स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स में इन्वेस्टर आ जाते हैं, चाइनीज हो या किसी और जगह के इन्वेस्टर हो, तो ऑफ कोर्स मतलब ये कि इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ हम जा सकते हैं और मतलब ये कि इट कैन बी अ गेम चेंजर। सर इंडिया के साथ हमारी ट्रेड के क्या मसाइल हैं? इंडिया के साथ ट्रेड के मसाइल ये है कि लोग एक दूसरे के साथ ट्रेड करना चाहते हैं, लेकिन ये है कि पॉलिटिकल उसमें हिंड्रेंसेस हैं। और मतलब ये कि पॉलिटिकल हिंड्रेंसेस को हमें मतलब कम करनी होंगे। और लुक एट हियर, मतलब ये कि जब आप बिजनेस करते हैं तो शेक हैंड्स एंड डू द बिजनेस मॉडल पे आपको जाना होगा। मतलब ये कि विद इट इज इंडिया चाइना, मतलब ये कि आपको जहाँ पे मैंने आपको पहले भी बता दिया कि लुक एट हियर, बिजनेस जब आपने करना हो तो आपने मतलब ये कि वहां से चीजें खरीदनी है जहां से चीप आपको मिलती हैं और वहां पर बेचनी है जहां पर आप महंगी बेच सकते हैं। ये नहीं देखना कि ये हमारे साथ दुश्मन है या ये। मतलब ये कि यू हैव टू कम टू द पॉइंट, शेक हैंड्स एंड डू द बिजनेस विद एवरी इकोनॉमी। मतलब ये कि जहां पर आपको चीजें सस्ते मिलेगी वहां से खरीदो और जहां पर चीजें महंगी बेच सकते हो तो वहां पर बेचो। सिंपल प्रिंसिपल है बिजनेस का। आप समझते हैं कि अफगानिस्तान हमारे लिए एक पोटेंशियल मार्केट हो सकती है? ऑफ कोर्स, व्हाई नॉट। मतलब ये कि अगर आप लेट से 2 घंटे में आप काबुल पहुंच सकते हैं तो व्हाई नॉट। इट इज अ बिग मार्केट फॉर आवर फ्रेश मीट और फ्रेश वेजिटेबल्स एंड फ्रेश फ्रूट एंड ऑफ कोर्स वी कैन, मतलब ये कि हम वहाँ से मतलब ये कि मंगा भी सकते हैं बहुत ज़्यादा चीज़ें और मतलब ये कि प्रोसेस करके बाहर दुनिया की तरफ बेच सकते हैं, जिस तरह ड्राई फ्रूट हो गया। व्हाई नॉट अफगानिस्तान? और सिमिलरली लाइक कोल, व्हाई नॉट फ्रॉम अफगानिस्तान? या मतलब ये कि मार्बल, व्हाई नॉट फ्रॉम अफगानिस्तान? मतलब ये कि हम उधर से इंपोर्ट करके रॉ मटेरियल इन चीज़ों के लिए और प्रोसेस करके बाहर की तरफ बेच सकते हैं। इट कैन बी एंड इट इज़ one of the good partners for trade in the future. Also the Central Asian states. Of course. Afghanistan is a gateway to Central Asia. मतलब ये कि अफगानिस्तान में अगर अमन आ जाता है और मतलब ये कि हम हमारे ट्रेड रिलेशनशिप उनके साथ बढ़ जाते हैं तो it can be a potential source of foreign exchange earnings. सर अगर IMF, let's suppose IMF नहीं हमें लोन्स देता
So what ways can we adapt to like save ourselves from default? So the government is actually thinking about plan B, but it is not yet finalized. लेकिन मेरा economic सही solution है go with the IMF. Go with the IMF. क्यों? ये है कि मैं आपको बता रहा हूँ कि IMF जो कंडीशंस आपसे मांगती है, मैंने आपको बिगिनिंग में बताया, फिस्कल कंसोलिडेशन, एक्सचेंज रेट फ्लेक्सिबिलिटी, और तीसरा एक्सटर्नल फाइनेंशियल वाइबिलिटी. ये तीनों चीज़ें पाकिस्तान की लॉन्ग टर्म स्ट्रक्चरल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है. मतलब ये कि पाकिस्तान को फिस्कली कंसोलिडेट होना चाहिए, मतलब ये कि फिस्कल डेफिसिट को लिमिट में लाना चाहिए. तीसरा एक्सचेंज रेट फ्लेक्सिबिलिटी, मैंने आपको बताया कि जो इनफॉर्मल जो बैरियर्स है, जिस तरह आपने बताया कि स्मगल हो रहा है डॉलर या स्टोरेज हो रहा है, तो मतलब ये कि ये चीज़ें तब ख़त्म होगी जब आप मतलब ये कि ओपन मार्केट रेट में और मतलब ये कि इंटर बैंक रेट में मतलब ये कि डिफरेंसेस ख़त्म करें. और तीसरा जो है ना, मतलब ये कि हमने बाहर से कर्ज लिया हुआ है, वी हैव टू पे इट. तो IMF के जो कंडीशंस है, मतलब ये कि इट इज़ इन आवर बेनिफिट, इन लॉन्ग टर्म बेनिफिट, तो गो विद IMF. तो अगर और बाकी फ्रेंडली स्टेट से लेते हैं तो उसके क्या हमें नुकसान? वो मतलब ये कि इस तरह आपको नहीं देंगे उनको, मतलब ये कि जिस तरह आज की बयान है कि मतलब ये कि कराची पोर्ट जो है हम UAE पोर्ट्स को दे रहे हैं, तो मतलब ये कि वो आपको वो देयर इज़ नो फ्री लंच, मतलब ये कि उनको आपको कुछ ना कुछ गारंटी देनी होगी. मतलब ये कि लेट से आप कराची पोर्ट उनको दे देते हैं, तो लेट से मतलब ये कि इसकी फिजिबिलिटी करे और कंपिटिटिव बिडिंग करे. अगर मतलब ये कि वो हमारे लिए बेनिफिशियल है तो डू इट ऑफ कोर्स, लेकिन ये कि इट इज़ नॉट द एंड. मतलब ये कि इससे हम माशी मसाइल नहीं मतलब ये कि हल हो सकते. वी हैव टू डू स्ट्रक्चर रिफॉर्म्स. मतलब ये कि स्ट्रक्चर रिफॉर्म यही है कि क्या हाल, स्टेट का फुटप्रिंट कम करना चाहिए, इन्वेस्टर को आना चाहिए, प्रोडक्टिविटी को बढ़ानी चाहिए. और मतलब ये कि ये चीज़ें जब तक नहीं होगी तो न तो हमारा फिस्कल डेफिसिट कम होगा, न हमारी मतलब ये कि जो डॉलर की शॉर्टेज है वो कम होगी. और मतलब ये कि वी हैव टू गो विद द वर्ल्ड. मतलब ये कि सर के बगैर आप सर्वाइवल नहीं कर सकते. बिल्कुल. सर आप समझते हैं कि जो इसहाक डार हैं वो ही इज कैपेबल टू डू लाइक ही इज फर्स्टली कैपेबल टू डू गो विद द IMF प्लान और उसको ले लेते हैं IMF के प्लान को, या मिफ्ता वाज बेटर देन हिम? लुक एट हियर, मतलब ये कि पर्सनैलिटीज शुड नॉट मैटर. अच्छा, ये आपको मतलब ये कि यू हैव टू गो बाय द प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स. और प्रिंसिपल्स ऑफ इकोनॉमिक्स सिंपल यही है कि मतलब ये कि जो है ना, मतलब ये कि अगर आप किसी को इंसेंटिवाइज करना चाहे कि आपको डॉलर दे, तो आपको कुछ चीज़ें उनको प्रोवाइड करनी होगी. चीज़ें यही है, मतलब ये कि लेट से आपने एक्सपोर्ट्स करनी होगी. दूसरा ये है कि लेट से रेमिटेंसेस, जो मतलब ये है कि आपकी जो फॉरेन एक्सचेंज की शॉर्टेज को बहुत हद तक कम कर देती है, उनको इंसेंटिवाइज करना होगा कि मतलब ये कि वो अपने डॉलर्स इधर लाए, इधर इन्वेस्ट करे. तो मेरे ख्याल में पर्सनैलिटीज शुड नॉट मैटर. मतलब लेकिन किसने बेटर काम किया ये इन दोनों के शॉर्ट टेन्योर में? अच्छा, मेरा अपना जो जाती राय है, ये मेरा मतलब ये कि जाती राय हो सकता है. मतलब ये कि मिफ्ता वाज मोर प्रो मार्केट, और मतलब ये कि प्रो मार्केट, द पर्सन हु इज प्रो मार्केट वुड डू बेटर from the perspective. Actually, he was from the market, so he was pro market. He was pro market, and actually it is the necessary condition for structural reforms in Pakistan. मतलब ये कि इन्वेस्टर्स भी आएंगे और मतलब ये कि डॉलर्स भी आएंगे, लेकिन ये है कि यू हैव टू रिलाई ऑन द मार्केट बिकॉज इट इज़ द ग्लोबल मैकेनिज्म राइट नाउ. मतलब ये कि जहाँ पर मतलब ये कि इकानमी सारी लिबरलाइजेशंस की तरफ जा रही है, तो रियल एसेंस में आपको मार्केट को ओपन करना होगा, ग्लोबल फर्म्स को भी, इंपोर्ट्स को भी, और मतलब ये कि इन्वेस्टर्स को भी. तो मेरे ख्याल में जो ना आई एम प्रो मार्केट, और मतलब ये कि मार्केट की तरफ आपको जाना होगा, आपके मसाइल तब हल होंगे. ठीक है, ऑलराइट सर. वी हैव द सेशन 2 जो कि आपसे पर्सनल क्वेश्चंस होंगे, दैट वुड बी टू शॉर्ट. और वो ऑफ कोर्स सर आपकी फेवरेट बुक इकोनॉमिक्स में? कोई जनरल फिक्शन हो सकती है, नॉन फिक्शन हो सकती है. मेरी फेवरेट बुक इस वक्त राइट जो है ना नाउ, व्हाई नेशंस फेल. व्हाई नेशंस फेल. और फेवरेट राइटर कौन से हैं आपके राइट नाउ? कोई भी ऑल टाइम फेवरेट हो सकता है, राइट नाउ हो सकता है. पॉल क्रूगमैन. अच्छा, पॉल क्रूगमैन इज इंटरनेशनल इकोनॉमिस्ट, और टू सम एक्सटेंट ग्रेगरी मेनक्यू. They are very prolific writers right now.
صحیح. تو آج کل کون سی بک پڑھ رہے ہیں ویسے؟ آج کل میں پڑھ رہا ہوں اکنامک اوریجنز آف ڈیموکریسی اینڈ ڈکٹیٹرشپ اگین بائی ڈیرن اسموگلی. اچھا سر، جو ینگ لوگوں کو آپ کیا پیغام دینا چاہیں گے، اسٹوڈنٹس اسپیشلی یوتھ کو، پاکستانی یوتھ کو؟ اچھا یوتھ ایکچولی آپ نے ڈیموگرافک ڈویڈنڈ کے بارے میں سنا ہوگا کہ مطلب یہ کہ ہمارا سگنیفیکنٹ فریکشن جو پاپولیشن کا ہے وہ یوتھ ہے. ٹھیک ہے. اور مطلب یہ کہ اپرچونیٹیز بہت زیادہ ہے. مطلب یہ کہ لیکن آپ یوتھ کو کیا دینا چاہتے ہیں؟ یوتھ کو آپ ایکسپوز کرنا چاہتے ہیں انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ. اگر آپ ان کو مطلب کیا خیال ہے انٹرنیشنل مارکیٹ کو ایکسپوز کرے تو مطلب یہ کہ اٹ کین بی این ایسٹ. لیکن یہ کہ انٹرنیشنل مارکیٹس کے ساتھ مطلب یوتھ کو کس طرح ایکسپوز آپ، کیونکہ لوک ایٹ ہیئر اسٹارٹ اپس اور مطلب یہ کہ جو ہے نا آن لائن تو چیزیں بہت زیادہ ہو رہی ہیں. لیکن لیٹس سے اگر یہاں پر بڑے فارمز آ جاتے پاکستان میں جس طرح انڈیا کے ساتھ ہے تو مطلب میرے خیال میں یوتھ کو کافی اپرچونیٹیز مل سکتی ہے. اور مطلب یہ کہ یوتھ نہیں، اگر وہ اسٹیٹ نہیں کرتی تو یوتھ پھر کیا کرے اپنے بیسس پہ؟ یہ کون سے اسٹیپس لے؟ آف کورس مطلب یہ کہ اسٹارٹ اپس اور مطلب یہ کہ لک ایٹ ہیئر مطلب یہ کہ ڈونٹ لک ایٹ دا اسٹیٹ فار یور ڈیولپمنٹ. مطلب یہ کہ گو ٹو مطلب یہ کہ یوتھ کو یہ ٹارگیٹ رکھنا نہیں چاہیے کہ مطلب یہ کہ ہم پاکستان کی مارکیٹ میں مطلب یہ کہ اپنا فیوچر بنائیں. ان کو گلوبل مارکیٹ کی طرف دیکھنا چاہیے. اور آف کورس مطلب یہ کہ دے ڈو سو دے وڈ بی سکسیزفل. سر، ہاؤ ڈو یو سی دا پرابلم آف برین ڈرین ان پاکستان؟ Look at it, I don't take it as a problem. You don't see it as a problem? It is not a problem. مطلب یہ کہ اگر برین ڈرین ہو رہا ہے تو آپ کو کیا خیال ہے ریمیٹنسز بھی بھیجتے ہیں. یہ مطلب یہ کہ اٹ از ناٹ کہ وہ مطلب یہ کہ فری لنچ کوئی نہیں ہے. برین ڈرین مطلب یہ کہ اور آج کل ویسی بھی گلوبلائز ورلڈ ہے تو میرے خیال میں موومنٹ چلتی رہنی چاہیے. اور میرے خیال میں اٹ از ناٹ، میں اس کو نیگیٹو نہیں لیتا. میں اس کو مطلب یہ کہ پازیٹیو لیتا ہوں. اور میں اگین یہی لیتا ہوں کہ پاکستان لوگ کیوں آئے. آپ ان کو کیا مطلب یہ کہ ان کو انسینٹیوائز کر کے وہ پاکستان آئے اور تب انسینٹیوائز ہوں گے. لوک ایٹ ہیئر ٹیلنٹ از ہمیشہ ٹیلنٹ وہاں پر جاتا ہے جہاں پر اس کی قدر ہو اور جہاں پر اس کی مطلب ارننگز ہو. تو اگر پاکستان کی اکانومی کو آپ اس طرح بنائیں کہ جہاں پر مطلب کیا خیال ہے ٹیلنٹ کی ارننگز ہو تو پھر پاکستان کے اپنے کیا باقی لوگ ادھر آئیں گے. مطلب یہ کہ یہاں پر انویسٹمنٹ بھی کریں گے اور یہاں پر مطلب کمائیں گے بھی. مطلب یہ کہ لوگ وہاں پر جاتے ہیں جہاں پر مطلب یہ کہ اپرچونیٹیز ٹو ارننگ. تو میرے خیال میں اپرچونیٹیز اگر آپ پرووائڈ کریں تو لوگ آئیں گے. اور مطلب یہ کہ اپنی مارکیٹ کو اس طرح کرے کہ مطلب یہ کہ لوگ خود انسینٹیوائز ہو جائے پاکستان کی طرف آئے. تو برین ڈرین از ناٹ اے بگ پرابلم. میرے نہیں خیال کہ یہ پرابلم ہے. سر، ون لاسٹ کوشچن دیٹ کین بی پولیٹیکل. آپ کا جو ہے فیوریٹ پولیٹیشین کون ہے پاکستان میں؟ Look at here. میں again, I'm not a person of personalities. اچھا. I'm a person of principles. مطلب یہ پاکستان کو ایسا لیڈر چاہیے جو پاکستان کو اکنامکلی وائبل بنائے. اور اکنامکلی وائبل اگین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 2 پرنسپلز ہیں، ریسورسز اور دوسرا مطلب ایک ایکسپینڈیچر ریشنلائزیشنز. کیونکہ اکنامک وائبلٹی از رائٹ ناؤ دا موسٹ امپارٹنٹ تھنگ دیٹ پاکستان نیڈس. تو پاکستان کا کوئی بھی پولیٹیکل پارٹی ہو، چاہے پیپلز پارٹی ہو، چاہے مسلم لیگ نواز ہو، اگر لیٹ سے وہ اس طرح کی مینیفیسٹو لے آتا ہے تو مطلب یہ کہ جو پاکستان کی اکنامک وائبلٹی پہ فوکس کرے تو میرا خیال میں مطلب یہ کہ دیٹ از وہ آپ کا فیوریٹ پارٹی بن سکتی ہے. لیکن یہ کہ رائٹ ناؤ میرے خیال میں اس وقت پاکستان کو ضرورت اکنامک وائبلٹی کی اور پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی. تھینک یو. ٹھیک ہے سر، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اٹ واز ونڈرفل ہیونگ یو. تھینک یو.